شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الله عز وجل: ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. ایک بار پھر آپ تمام حضرات کا آج کے اس درس میں خیر مقدم ہے. جیسا کہ آپ کو معلوم ہے، یہ پیریڈ اصول تفسیر کا ہے. گزشتہ درس میں اصول التفسیر کے حوالے سے، پہلے درس میں اس کی اہمیت کیا ہے گفتگو کی گئی، اور دوسرے درس میں ہم نے یہ پڑھا اصول التفسیر لغتاً و اصطلاحاً. لغوی کس کو کہتے ہیں، اصطلاحی کس کو کہتے ہیں، اصول کا کیا معنی ہے، پھر اصول التفسیر ملا کر کے جب بولتے ہیں تو اس کا کیا مفہوم ہوتا ہے. گزشتہ درس میں یہ چار چیزیں ہم نے سیکھیں. پہلا، اصول التفسیر لغتاً و اصطلاحاً، یہ ہماری ہیڈنگ تھی. اور اس میں سب سے پہلے میں نے ذکر کیا کہ لغوی کس کو کہتے ہیں لغتاً، پھر اصطلاحاً یہ کیا مطلب ہوا کرتا ہے. مثال کی روشنی میں میں نے ذکر کیا. پھر اصول کا کیا مطلب ہوتا ہے، اصول. اس کے بعد اصول التفسیر ملا دیں تو اس کا کیا مطلب ہوتا ہے، اس کی کیا تعریف ہوتی ہے، اور اس پر ایک خلاصہ بھی کسی نے تیار کیا ہے، وہ سامنے رکھیں. آج کے درس میں ہم یہ دیکھیں گے کہ اصول التفسیر پڑھنے کا فائدہ کیا ہے. اسی کو میں نے لکھا فائدت، اور اصول التفسیر پڑھنے کا مقصد کیا ہے، غایہ، اور اصول التفسیر کا موضوع کیا ہے، یعنی اس علم کو پڑھتے وقت کن چیزوں سے بحث ہوتی ہے، کیا گفتگو ہوتی ہے، اس کا ٹاپک کیا ہے. پھر التفسیر لغتاً و اصطلاحاً، صرف التفسیر لغتاً و اصطلاحاً. آج کے درس میں انشاءاللہ انہی باتوں پر گفتگو ہوگی. اصول تفسیر پڑھنے کا فائدہ کیا ہے، مولی فرماتے ہیں: استخراج احکام القرآن و حکمہ و معرفۃ الادلۃ من آیاتہ و کشفہا و توضیح معانیہا الى غیر ذلک علی وجہ الصحۃ والدقہ. جن بھائیوں کے پاس کتاب ہے غور سے دیکھیں اور اس کو دہرانے کی کوشش کریں، زبر زیر اس پر نہیں لگا، ہم پڑھنے کی کوشش کریں. ہم جس طریقے سے اصول التفسیر پڑھ رہے ہیں ایک فن، اسی طریقے سے عربی زبان بھی پڑھ رہے ہیں، اور ہمیں اپنی کتاب کو سامنے رکھ کر کے پڑھنے کی کوشش کرنا چاہیے، زبان سے دہرانے کی کوشش کرنا چاہیے. فائدہ کیا ہے، استخراج احکام القرآن وحکمہ ومعرفۃ الادلۃ ومعرفۃ الادلۃ من آیاتہ وکشفہا وتوضیح معانیہا الی غیر ذلک علی وجہ الصحۃ والدقۃ.
یہ فائدہ ذکر کیا گیا کہ اصول التفسیر پڑھنے کا یہ فائدہ ہے. ایک سوال ہو سکتا ہے کہ ہم اس فن کو کیوں پڑھ رہے ہیں, فائدہ کیا ہے, کس فائدے کے, اس کو پڑھنے کے بعد ہم کو کیا فائدہ نظر آئے گا کہ جس کی وجہ سے ہم اس کو محنت سے حاصل کر رہے ہیں. تو یہ فائدہ نظر آئے گا جو مؤلف نے ذکر کیا. میں بھی ترجمہ کراتا ہوں. استخراج کا مطلب ہوتا ہے نکالنا, اخذ کرنا, الگ کرنا. استخراج احکام, حکم کی جمع ہم جانتے ہیں احکام. احکام القرآن, قرآن کے احکام کو نکالنا. قرآن میں بہت ساری چیزیں اللہ رب العالمین نے بیان فرمائی ہیں, تو کچھ حکم ہیں یہ کرنا ہے اور یہ نہیں کرنا ہے. تو استخراج احکام القرآنی, تو قرآن کے ان احکام کو نکال سکیں گے. وحکمہ, حکم ہوتا ہے عبرت کی بات, نصیحت کی بات. عبرت و نصیحت جو ہم بولتے ہیں, جی ہاں, حکمت. حکمت ایک اردو میں جو استعمال ہوتا ہے وہ دوسرے معنی میں ذرا سا عقل مندی, دانشوری کے معنی میں بھی آتا ہے. جی, تو قرآن میں احکام بھی ہیں, قرآن میں نصیحتیں بھی ہیں. زندگی گزارنے کے لیے کچھ نصیحت اللہ رب العالمین نے نازل فرمائی. تو قرآن کے احکام کو اس علم کے ذریعہ سے نکال سکیں گے, اور قرآن کی حکمت بھری باتوں کو, نصیحت والی باتوں کو اس علم کے ذریعہ سے نکال کے الگ کر لیں گے. دو چیزیں ہوئیں. ومعرفت الادلۃ من آیاتہ, قرآن کریم کی آیات سے دلیلوں کو جاننا. قرآن کی آیات ہم پڑھتے چلے جائے, حافظ قرآن پڑھتا چلا جائے, لیکن کون سی آیت کس مسئلے پہ دلیل بن رہی ہے اس کی جانکاری, کون سی آیت کس مسئلے پہ دلیل بن رہی ہے اس کی جانکاری اس علم سے حاصل ہوگی. آیات بہت ساری ہیں اور ہم پڑھتے چلے جاتے ہیں, لیکن ایک عام شخص جس نے قرآن کریم کو اس طریقے سے نہیں پڑھا ہے, یا حافظ قرآن جنہیں پورا قرآن یاد ہے, پوری قرآن وہ پڑھ ڈالیں گے, لیکن کون سی آیت کس مسئلے پہ دلیل بن رہی ہے, یا ہمارے سامنے کوئی مسئلہ درپیش ہو گیا تو ہم کو قرآن میں اس کی دلیل تلاش کرنا ہے, تو یہ کام کرنے کے لیے آپ کو اصول تفسیر پڑھنا پڑے گا. یہ فائدہ یہ دے گی آپ, یہ علم پڑھنے کا فائدہ یہ ہوگا کہ اس کو پڑھنے کے بعد قرآن سے, قرآن کی آیات سے دلیلوں کی معرفت ہو جائے گی, دلیلوں کی جانکاری ہو جائے گی. وَمَعْرِفَتُ الْأَدِلَّتِ مِنْ آیَاتِهِ, قرآن کی آیات سے, ترجمہ سمجھتے چلیے, قرآن کی آیات سے دلیلوں کی معرفت حاصل ہوگی. وَكَشْفُهَا, اور قرآن کی آیات سے دلیلوں کو کی وضاحت ہوگی. قرآن کی آیات سے جو دلیلیں حاصل ہو رہی ہیں اس کی وضاحت ہوگی, یہ دلیل اس طریقے سے نکلی ہے, اس کا یہ مطلب ہوتا ہے, اس کو یہاں فٹ کر سکتے ہیں, اس کو یہاں فٹ کر سکتے ہیں, اس دلیل کی وضاحت, دلیل کی وضاحت. جو ہم نے آیت کریمہ سے دلیل کی معرفت ہمیں ہو گئی کہ یہ آیت اس مسئلے پہ دلیل بن رہی ہے, تو اب اصول تفسیر کے ذریعہ سے اس کی وضاحت ہو جائے گی کیسے بن رہی ہے, یہ دلیل کیسے بن رہی ہے, یہ اصول تفسیر کے ذریعہ سے اس کی وضاحت ہو جائے گی. وتوضیح معانیہا, اور ایک پانچواں فائدہ, قرآن کریم کی جو آیات ہیں ان کے جو معانی ہیں ان کی وضاحت, جس کو ہم کہتے ہیں تفسیر کرنا. اس آیت کریمہ کا یہ مفہوم ہوا, اس آیت کریمہ کا کہ یہ تشریح ہوئی, اس آیت کریمہ کی یہ تفسیر ہوئی. توضیح کا مطلب وضاحت کرنا,
بس وضاحت یعنی اس کو کھول کے بیان کرنا ایک دم اچھے انداز میں کہ ہر آدمی کے لیے سمجھنے میں آسانی ہو جائے, وضاحت کرنا, ایکسپلین آپ لوگ جو کہتے ہیں. الا غیر ذالک, اس کے علاوہ اور بھی ہیں. یہاں کتنا شمار کرایا؟ پانچ. کون بیان کریں گے فائدے؟ پانچ فائدے اصول تفسیر پڑھنے کے, پانچ فائدے. جی, استخراج, حکمت, عبرت کی. استخراج کس چیز کے؟ استخراج قرآن کے احکام. احکام سمجھتے ہیں آپ لوگ؟ کس کو کہتے ہیں؟ حکم کی جمع. حکم کی جمع, وہ کیا ہے؟ فلاں چیز حلال, فلاں چیز حرام. حلال, حرام, واجب, کہتے ہیں نا یہ واجب ہے, یہ مستحب ہے, یہ حرام ہے, یہ مکروہ ہے, اس طرح کی چیزیں آتی ہیں, یہی احکام. جی ہاں, ایک ہو گیا قرآن کے احکام کو نکالنا, معلوم کرنا. جی دوسرا حکمت اور نصیحت. حکمت و نصیحت, اس کو پڑھ کر کے عبرت و نصیحت کی باتیں ہم حاصل کر سکتے ہیں. دو ہو گیا, قرآنی آیات سے دلائل کی جانکاری. اس کا مطلب کون بیان کرے گا کہ قرآنی آیات سے دلائل کی جانکاری کیا مطلب ہوا اس کا؟ کہ ہم کوئی چیز کیوں کریں اس کی جو دلیل ہے وہ قرآن میں ہے, جو کچھ بھی قرآن میں دلائل ہے کوئی کام کرنے نہیں کرنے کے, تو وہ دلائل جاننا. اور تھوڑا واضح کریں کہ آیت سے دلیل کی معرفت, میں اس کو واضح کرنا. ہاں, یعنی صرف آیت پیش کر دی, کہہ دیا نا یہ آیت کریمہ اس مسئلے پہ دلیل ہے. ٹھیک, کیسے معلوم پڑا کہ دلیل ہے؟ یہی ہے معرفت اور یہی ہے کشف, کہ آیت کریمہ یہ فلاں مسئلے پہ دلیل بن رہی ہے کہ نہیں بن رہی ہے. ورنہ آج بہت سارے لوگ ہیں کہتے ہیں نا کہ ہاں یہ قرآن سے ثابت ہے, لیکن دعویٰ اور آیت بھی پیش کر دیتے ہیں, مسئلہ بھی پیش کر دیتے ہیں, لیکن وہ آیت کریمہ اس مسئلے پہ فٹ بیٹھ رہی کہ نہیں بیٹھ رہی؟ اس مسئلے پہ جو وہ دلیل لانا چاہتے ہیں, قرآن کی آیت کو دلیل بنانا چاہتے ہیں, وہ بن رہی ہے کہ نہیں بن رہی ہے؟ یہ یہاں سے معلوم ہوگا. ورنہ بہت سارے لوگ ایسا بھی کرتے ہیں کہ ایک مسئلہ بیان کی اور عوام الناس کے سامنے ایک آیت کریمہ کی تلاوت کر دی بطور دلیل. عوام یہ سمجھتی ہے کہ انہوں نے دلیل سے بات کی, لیکن ہر آیت ہر مسئلے پہ دلیل نہیں ہے. ہر آیت ہر مسئلے پہ دلیل نہیں, بلکہ وہی آیت اسی مسئلے میں دلیل بن سکتی ہے جس میں اللہ رب العالمین نے بطور دلیل اس کو نازل فرمایا. تو آیت کریمہ میں دلیل کس مسئلے کی ہے, یہ ہے معرفت. یہ تیسری چیز ہے آپ کے سامنے آئی. ہاں, اور اس کے بعد وکشفوہا. جی, آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ جی کھل کے بولیے. آپ نے آپ کو نیا مت سمجھیے, یہ سمجھیے کہ ہم لوگ بہت پرانے ہیں. جی ہاں, چوتھی چیز وضاحت. ہاں, کہ وہ دلیل ہے تو کیسے ہے, کیا ہے, ہم اس کو. ایک تو یہ ہوتا ہے کہ ہم خود دلیل کی معرفت حاصل کریں کہ قرآن کریم کی آیت ہے, اس سے یہ مسئلہ مستنبط ہوتا ہے. دوسرا یہ ہے کہ ہم کو دلیل بتا دی گئی, اب اس کی وضاحت ہونی چاہیے. تو ہم اس کو کیسے کریں گے؟ جب جانکاری رہے گی تو ہم اس کو سمجھ لیں گے کہ یہ آیت کریمہ اس مسئلے میں دلیل بن پا رہی ہے کہ نہیں بن پا رہی ہے. اور پھر پانچواں معنی, اس کے وضاحت. آیات کے جو معنی ہیں مزید, اس کی وضاحت, اس میں یہ ہے پھر یہ ہے پھر یہ ہے, جیسے تفسیر آپ پڑھتے ہیں. تو یہ پانچ فوائد یہاں ذکر کیا مؤلف نے. کتنا؟ پانچ. کس چیز کے ہیں یہ؟ اصول تفسیر. اصول تفسیر پڑھنے کے فائدے ہیں, تفسیر کے نہیں. تفسیر کے دوسرے ہو سکتے ہیں, وہ بات کی ہے. یہاں کس کے فائدے ذکر کیے جا رہے ہیں؟ اصول تفسیر کی. پانچ فائدے ذکر کرنے کے بعد مؤلف کہتے ہیں الا غیر ذالک وغیرہ. الا غیر ذالک کا ترجمہ وغیرہ, یعنی اور بھی آ سکتے ہیں. پانچ ذکر کرنے کے بعد آخری چیز جو توجہ کی ہے وہ کیا ہے؟ علی وجہ الصحت والدقہ, صحیح طور پر. یعنی دلیل ہم بھی کہتے ہیں یہ آیت کریمہ اس کی دلیل بن رہی ہے, صحیح یا غیر صحیح کیسے پتہ چلے گا؟ اصول تفسیر سے. یعنی صحیح طور سے آپ
قرآن سے احکام مستنبط کر لیں، نکال لیں، صحیح طور سے آپ قرآن سے حکمت و نصیحت کی باتیں نکال لیں، صحیح طور سے آپ قرآن آیات سے دلیلوں کی معرفت حاصل کر لیں، صحیح طور سے قرآن کی آیات کی جو دلیلیں ہیں ان کی وضاحت کر لیں، اور صحیح طور سے قرآن کے جو معنی ہیں، آیات کے جو معنی ہیں اس کی وضاحت کر لیں۔ یہ سب صحیح طور سے ہونا چاہیے۔ یہ کیسے ہوگا؟ وہ پانچوں فائدے صحیح طور سے اس وقت حاصل ہوں گے جب ہم اصول تفسیر پڑھیں گے۔ اس کا ترجمہ شیخ علی وجہ صحتی و دقہ، صحتی و دقتی، دقت کہتے ہیں کوئی چیز بہت باریکی، بہت باریک ہے، اس کو آپ محنت کر کے نکالیں، بہت پوشیدہ تھی، بڑی محنت کے بعد کوئی چیز حاصل ہو جائے، دقیق اسی سے ہے، باریک اسی سے ہے، باریک بینی کے ساتھ مطالعہ کرنا کہ بہت غور سے کوئی چیز اخذ کرنا۔ پورا کا مطلب کیا ہے؟ وجہ سے اس کو بس ایک لفظ میں صحیح طور پر کر لیجیے، آپ کے لیے آسانی۔ تو فائدہ کوئی پوچھے تو یہ پانچ ہیں، عربی میں پوچھے تو عربی میں ذکرے کریں، ہاں یہی پانچ ہیں، بس صرف عربی میں بیان کرنا اور کوئی مشکل نہیں۔ ذہن ابھی سے بنائیے کہ عربی لکھنا پڑھنا بولنا مشکل نہیں۔ پہلا استخراج احکام القرآن، دوسرا وحکمہ، اب اس کو آپ اس طریقے سے بھی کہہ سکتے ہیں، استخراج احکام القرآن نمبر ایک، نمبر دو استخراج حکم القرآن، استخراج حکم القرآن، نمبر تین معرفت الادلۃ من آیاتی، نمبر چار کشف الادلۃ من آیاتی، نمبر پانچ توضیح معانی معانی آیا معانی آیاتی۔ ہو گیا؟ اتنا مشکل ہے یہ؟ مشکل ہے نہیں، اپنے آپ کو اس اعتبار سے تیار کریں کہ مشکل نہیں ہے، ہم پڑھ سکتے ہیں اور عربی میں پڑھ سکتے ہیں، ترجمہ کر سکتے ہیں۔ جب ہمیں ہر لفظ کا مطلب معنی معلوم ہو گیا، میننگ معلوم ہو گئی، تو اب ہم کو ترجمہ کرنے میں آسانی ہو جانا چاہیے۔ یہ کب ہوگا؟ جب تھوڑے سے ان باتوں کو اپنی زبان سے بھی ہم ادا کرتے رہیں۔ ایک ہوتا ہے کہ ہم سمجھتے ہیں، میں نے سمجھایا، آپ سمجھ گئے، آپ نے سمجھایا، میں نے سمجھ لیا، لیکن اس کو دوسروں کے سامنے بیان کرنے کے لیے ضروری ہے کہ زبان سے آپ کی پریکٹس ہو جانے چاہیے۔ دو چار بار اس کی ادائیگی کر لیں گے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ آپ لوگ تھوڑی سی تیاری کر کے آئیں میرے پڑھانے کے بعد تو آپ پڑھا سکتے ہیں، انشاءاللہ یقیناً پڑھا سکتے ہیں۔ اس طور پر اپنے آپ کو تیار کیجیے، جا کے اپنے گھروں میں پڑھانا شروع کیجئے۔ تو یہ تھا اصول تفسیر پڑھنے کا فائدہ، پانچ فائدے ذکر کیے گئے، وغیرہ ذالک کا اور بھی ہیں، اور بھی فائدے ہو سکتے ہیں۔ اس کے بعد آتے ہیں غایہ، مقصد، اس کو پڑھنے کا مقصد کیا ہے، اصول تفسیر پڑھنے کا مقصد کیا ہے۔ اس کو پڑھنے کا مقصد ہے الوصول، دیکھیے گا الوصول، واو سے الوصول الى معانی المراد من کتاب اللہ العزیز، الوصول الى معانی المراد من کتاب اللہ العزیز للفوز بسعادة الدنيا والآخرة، الوصول إلى معاني المرادة من كتاب الله العزيز للفوز بسعادة الدنيا والآخرة۔ یہاں الوصول کا مطلب ہوتا ہے پہنچنا، وصلہ سے
پہنچنا. معانی کا مطلب سمجھتے ہیں؟ مرادہ مراد آپ سمجھتے ہیں کہ جو مراد ہے کیا کہنا چاہتے ہیں. تو معانی المرادہ من کتاب اللہ العزیز, کتاب اللہ العزیز کا مطلب سمجھ گئے, ان قرآن کریم اللہ رب العالمین کی کتاب. کہتے ہیں الوصول الی معانی المرادۃ من کتاب اللہ العزیز. الٹا ترجمہ میں کراؤں گا اس کا جملے کا. کتاب اللہ العزیز کی مرادی معنی تک پہنچنا. الٹا ایسے جائیں گے تو ایک دم فٹ بیٹھ جائے گا, اور ادھر سے شروع کریں گے تھوڑا دقت آئے گی. الوصول الی المعانی المرادۃ من کتاب اللہ العزیز, قرآن کریم کی مرادی معنی تک پہنچنا. وصول معنی پہنچنا, تک کا ترجمہ میں کر رہا ہوں. کس کا؟ الی. ٹھیک. سو کتاب اللہ یا قرآن کریم کی مرادی معنی تک پہنچنا, کہ اللہ رب العالمین نے آیت کریمہ بیان کی تو اس کا معنی, کون سا معنی مراد لیا ہے اللہ رب العالمین, اس کا کون سا معنی مراد لیا ہے, تو اس معنی مرادی تک پہنچنا. یہ اصول تفسیر پڑھنے کا کیا ہے؟ غایت ہے, مقصد ہے. للفوز بسعادۃ الدنیا والآخرہ. کیوں پہنچنا چاہتے ہیں؟ تاکہ دنیا اور آخرت کی کامیابی حاصل ہو جائے, سعادت کی کامیابی حاصل ہو جائے, سعادت حاصل ہو جائے, یہاں بھی کامیاب ہو جائے اور وہاں پر بھی کامیاب ہو جائے. فوز مانے ہوتا ہے کامیابی, سعادہ خوشبختی, اچھے سے گزر جانا, اسی کو دونوں ملا کے کہہ دیں گے کامیابی. یعنی دنیا اور آخرت میں کامیاب ہونے کے لیے قرآن کریم کے مرادی معنی تک پہنچنا. کون اس کو ریپیٹ کرے گا؟ آخرت کی سعادت کے لیے قرآن کریم کے مرادی معنی سمجھ رہے ہیں نا. اللہ رب العالمین نے اس آیت کریمہ میں کون سا معنی مراد لیا, حقیقی معنی جس کو آپ کہہ سکتے ہیں, حقیقی معنی. تو دنیا و آخرت میں کامیابی کے لیے قرآن کریم کے حقیقی معنی تک پہنچنا یا مرادی معنی تک پہنچنا, یہ کیا ہے؟ اس کا مقصد ہے, اصول تفسیر, اصول تفسیر پڑھنے کا مقصد ہے. بات سمجھ میں آ گئی نا؟ جی. اس کو آسانی سے آپ دوسروں کے سامنے ایک بار بیان کرنے کی کوشش کریں, دوستوں میں, آپس میں, جیسے آپ لوگ ہیں بیٹھے بیٹھے پوچھا جا سکتا ہے اصول تفسیر کا مقصد, پڑھنے کا مقصد کیا ہے, غایت کیا ہے, غایت کا مطلب مقصد. تو فوراً یہی عبارت ہمارے ذہن میں رہے, اور یاد رکھیے صحیح طور سے یاد کرنے کے لیے عربی الفاظ جلدی یاد ہوتے ہیں, اردو چونکہ اپنی زبان ہے تھوڑا آگے پیچھے ہو جاتا ہے, اور اس میں کا کی آگے پیچھے ہوتی ہے تو پھر معنی بدلنے لگتا ہے. تو جب یہ عربی الفاظ آپ یاد کر لیں, الوصول الى معانی المراد من الكتاب اللہ العزیز للفوز بسعادۃ الدنیا والآخرہ. مجھے ایک بات بتائیں, فائدہ اور مقصد میں کیا فرق ہے؟ مقصد اس طرح, اصول تفسیر کا فائدہ, اصول تفسیر کا مقصد کیا فرق ہے؟ کبھی کبھی جب بہت غور سے ہم پڑھنے لگتے ہیں نا, تو اس طرح کے سوال ہمارے ذہن میں آتے ہیں کہ وہاں بھی تو ہے کہ قرآن کریم کے احکام کو نکالنا اور جو ہے اس کی حکمتوں کو نکالنا, جو فائدہ کے طور پر ذکر کیا گیا ہے, اور وہی مقصد بھی ہے کہ حاصل ہو جائے کہ نہیں. تو جب غور سے پڑھتے ہیں تب یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ مقصد اور غایت میں فرق کیا ہے, فائدہ اور غایت میں فرق کیا ہے. دیکھیں حقیقت یہ ہے کہ دونوں ایک دوسرے سے ملے ہوئے ہیں, اتنا ملے ہوئے ہیں کہ ایک کے بغیر دوسرا نہیں, اسی لیے عموماً اس کو اکٹھا ذکر کر دیا جاتا ہے. لیکن یہاں پر اس کو الگ ذکر کیا گیا, اور اس کو سمجھنے کی کوشش کیجیے. میں ایک مثال سے آپ کو سامنے اس کو بیان کروں. آپ اپنے گھر سے نکلے ایک سفر پر, آپ کو جانے کا مقصد کہاں, آپ جانا کہاں چاہتے ہیں؟
اس سفر کا مقصد کیا ہے؟ تو جو انتہا ہے جہاں آپ کی سفر ختم ہو رہی ہے وہ غایت ہے آپ کی. ٹھیک, مثلا ترولی آنا ہے, مرکز آنا ہے, یہاں تک غایت ہے. یہاں پہنچنا ہمارے سفر کا اصل مقصد ہے کہ یہاں پہنچنا ہے ہم کو. ٹھیک, یہاں پہنچنے کا فائدہ کیا ہے؟ سفر کا فائدہ کیوں آپ سفر کرنا چاہتے ہیں, وہاں پہنچنا کیوں چاہتے ہیں؟ وہ مقصد ہے, وہ فائدہ کیا ہے کہ ہم وہاں جا کے علم حاصل کریں گے. تھوڑا سا فرق سمجھ میں آیا؟ ایک ہے کہ ہمارے سفر کی انتہا کہاں ہونے والی, مقصد غایت, کہ ہم یہ سفر شروع کیے ہیں تو انتہا کہاں ہوگی, وہ ہے کہ مرکز امام بخاری. لیکن وہاں کیوں جانا چاہتے ہیں؟ یا راستے میں کچھ فائدہ ہوگا. راستے میں کچھ فائدہ ہوگا, ممکن ہے راستے میں اگر کچھ فائدہ حاصل ہوا سفر کرنے سے وہاں تک پہنچنے میں. جیسے ایک مثال ہم لے لیتے ہیں کہ شام کو ہم ایسے تفریح کے لیے نکلے اور جانا ہے یہاں سے بس ساپے تک جانا ہے, وہاں سے واپس آنا ہے, وہاں کچھ بھی کام نہیں, لیکن ہمارا سفر کا جو مقصد وہاں ہے اور غایت وہاں ہے اور فائدہ بیچ میں تفریح ہو گئی. یہ ڈاؤٹ جو ہوتا ہے وہ یہاں ہوتا ہے جب ہم لفظ مقصد استعمال کرتے ہیں, اردو کا لفظ. ٹھیک ہے, اردو کا لفظ جب استعمال کرتے ہیں تب اس میں ذرا فائدہ سے ملتا جلتا نظر آتا ہے مقصد. ورنہ مقصد کیا ہے, کہاں کا قصد ہے, کہاں جانا ہے, اصول تفسیر پڑھ کے کہاں تک پہنچنا چاہتے ہیں, یہ ہے اصل مقصد. کہاں کا قصد ہے آپ کا, مقصد کیا ہے آپ کا, کس جگہ پہنچنے کا ارادہ ہے, اس کو مقصد کہتے ہیں. لیکن جب مقصد کو ہم اردو معنی کے اعتبار سے لیتے ہیں تو مقصد اور فائدہ بہت زیادہ الگ الگ نہیں. میں سمجھتا ہوں اس مثال سے یہ دو باتیں آپ کے سمجھ میں آ گئی ہوں گی کہ اصول تفسیر پڑھنے کا فائدہ یہ ہے اور اصول مقصد, اصول تفسیر پڑھنے کا غایت یہ. پھر اس کے بعد ہمارا تیسرا ٹاپک ہے آج کا, موضوع. یعنی اصول تفسیر کا موضوع کیا ہے, اس کا ٹاپک کیا ہے, اس میں کیا پڑھایا جائے گا, کیا پڑھیں گے. ایسا تو ہے نہیں کہ کوئی بھی علم آپ پڑھیں اور اس میں تمام چیزیں آ جائیں. مثلا آپ نے کئی علوم پڑھا, تفسیر حدیث بھی پڑھ رہے ہیں, اصول حدیث بھی پڑھ رہے ہیں, اور اسی طرح فقہ بھی پڑھ رہے ہیں, اور عقیدہ بھی پڑھ رہے ہیں. تو یہ تمام الگ الگ مباحث ہیں نا. لیکن کیا آپ عقیدہ پڑھتے ہوں تو اس میں جو ہے یہ بھی پڑھایا جاتا ہو کہ جو ہے اصول تفسیر کیا ہے, اصول تفسیر بھی پڑھائی جاتی ہوں؟ ایسا نہیں, سب کے الگ الگ فیلڈ ہوتی ہیں. اور آج تو سبجیکٹ کے اعتبار سے جو تخصص کا مجال ہے کہ ہر فن میں ایک اسپیشلسٹ ہونا چاہیے. وہ سبجیکٹ وائز ہے نا, ان کو جانکاری تھوڑا بہت ادھر ادھر بھی رہتی ہے, لیکن ایک خاص یہ ہمارا ٹاپک ہے, ہم کو اس ٹاپک پر مہارت ہے. ویسے ہی یہ سبجیکٹ جو ہم پڑھ رہے ہیں اس میں کیا پڑھایا جانے والا ہے, ہم تھوڑا سا حدیث میں بھی جان جائیں گے, اصول تفسیر کے ساتھ ساتھ اصول حدیث کی کچھ باتیں بھی سمجھ سکتے ہیں, اصول فقہ کی باتیں بھی آ سکتی ہیں, تاریخ اسلام کی باتیں بھی آ سکتی ہیں, صحابہ سیرت النبی کی تمام آ سکتا ہے. لیکن اصل کیا ہے, کس کو ٹارگٹ بنا کر کے آگے ہم کو بڑھنا ہے, یا کس کی یہ علم کس چیز کو ٹارگٹ بناتا ہے, کس پر بحث کرتا ہے, کس پر گفتگو کرتا ہے. تو یہ علم جو ہے اصول تفسیر, اس کا موضوع, اس کا ٹاپک ہے کلام اللہ سبحانہ و تعالی, اللہ رب العالمین کا کلام, اللہ رب العالمین کا ہاں کلام اللہ سبحانہ و تعالی, اللہ سبحانہ و تعالی کا کلام. وہ کیا ہے, وہ کیا ہے؟ قرآن کریم. اس کے بارے میں تھوڑا سا دو جملہ انہوں نے لکھا, ایک جملہ آگے لکھا ہے, الذی ہو اشرف العلوم من کلہا, کہ وہ سب سے معزز علم ہے قرآن کریم. دنیا میں بہت سارے علوم ہیں لیکن سب سے بہتر علم کون سا ہے؟ اللہ رب العالمین کا کلام. تو اس ٹاپک, اس سبجیکٹ کا جو ٹاپک ہے وہ کیا ہے؟ کلام اللہ قرآن کریم ہے, جو کہ ہوا اشرف العلوم کلہا, تمام علوم میں سب سے اشرف, سب سے معزز
اشرف سب سے زیادہ معزز. اور واجلیہا, اجلی کا مطلب ہوتا ہے سب سے زیادہ عظیم, عظمت والا. اور ظاہر سے بات ہے قرآن کریم تمام علوم میں کوئی بھی علم حاصل کرے, سب سے معزز علم, سب سے بہترین علم, سب سے زیادہ عظمت والا علم وہ قرآن کریم کا ہے. تو گویا کہ اصول تفسیر کا جو ٹاپک ہے وہ سب سے زیادہ معزز ٹاپک ہے اور سب سے زیادہ عظمت والا ٹاپک ہے, وہ کیا ہے؟ قرآن کریم. ترجمہ پھر دیکھ لیں, هو كلام الله سبحانه وتعالى الذي هو اشرف العلوم كلها واجلها. کس کا ٹاپک؟ اللہ سبحانه وتعالى کا کلام. الذي جو کی, هو اشرف العلوم, الذي هو جو کی اشرف العلوم كلها, تمام علوم میں سب سے بہتر, سب سے معزز, تمام علوم میں. كلها ہا کا مرجع علوم کی طرف, اس کے بعد اشرف العلوم کلیہ تمام علوم میں سب سے زیادہ معزز, واجلیہا اور قرآن اور تمام علوم میں سب سے زیادہ باعظمت, عزت عظمت والا. یہ ہے اس کا موضوع. بات یہاں تک کمپلیٹ ہو گئی؟ سمجھ میں آ گئی تمام باتیں؟ کہ اصول تفسیر کا فائدہ پانچ ذکر کیا گیا, بقیہ اور بھی ہو سکتے ہیں. صحیح طور سے وہ پانچ فائدے حاصل ہو جائیں تو گویا کہ اصول تفسیر پڑھنے کا فائدہ حاصل ہو گیا. پھر اصول تفسیر کا غایت کہ اس کو پڑھ کر کہاں پہنچنا چاہتے ہیں, وہ یہ مقصد کہ الوصول الی المعار المراد من کتاب اللہ العزیز وغیرہ. اس کے بعد اس کا موضوع یعنی اس علم کے اندر اس سبجیکٹ میں کس چیز سے بحث کی جائے گی, وہ ہے کلام اللہ سبحانہ و تعالی الذی هو اشرف العلوم کلیہ و اجلیہ. اجلیہ اجل. اس کے بعد ہے التفسیر لغتن. شروع میں کیا تھا؟ اصول تفسیر لغتن تھا نا, دونوں میں فرق ہے, اس کو ملحوظ رکھیے گا. وہ اصول تفسیر ملا کر کے گفتگو ہو رہی تھی کہ اصول تفسیر کا معنی کیا ہوا لغوی اور اصطلاحی, ہے نا. یہ صرف تفسیر کس کو کہتے ہیں؟ کیونکہ اس میں دو حصہ اصول تفسیر, تو ایک تو علم ہوا, ایک سبجیکٹ ہوا اصول تفسیر کا, اس کا کیا مطلب ہوا لغوی طور پر اصطلاحی طور پر بیان کیا گیا, اور دوسرا یہ ہے کہ تفسیر کیا ہے. اس کو آپ ایسے سمجھ سکتے ہیں, ایک ہے اصول حدیث, آپ نے پڑھا اصول حدیث میں کیا ہے. اصول حدیث ایسے قواعد ہیں کہ جس کے ذریعہ سے حدیث کو صحیح اور غلط اور ضعیف اس طرح کی چیزوں کو جانا, ایک علم ہے جس کے ذریعہ سے ان چیزوں کو جانا جائے, تو اس کو کہتے ہیں اصول حدیث. آپ نے کیا بتایا؟ کچھ قواعد ہیں جس کو فالو کرتے ہوئے آپ حدیث کے صحیح اور ضعف کا پتہ لگا سکیں, یہ تمام چیزیں ہیں نا. لیکن حدیث کس کو کہتے ہیں؟ جو کچھ نبی کے رسول نے دیکھ رہے ہیں, فوراً فرق آ گیا نا. حدیث تو یہ ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب منسوب قول فعل تقریر اخلاق حسنہ وغیرہ, یہ حدیث ہے. لیکن اصول حدیث کیا ہے؟ یہ نہیں, اصول حدیث چند قواعد ہیں, رولس ہیں, ان کو اصول حدیث کہا جاتا ہے. اور حدیث کیا ہے؟ حدیث پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب نسبت کی ہوئی قول فعل تقریر وغیرہ, یہ تمام چیزیں. تو فرق اس میں سمجھ میں آیا اصول حدیث اور حدیث میں. ویسے اصول تفسیر کیا ہے؟ چند قواعد کا مجموعہ, شروع میں ذکر کیا گیا ہاں, قواعد کا مجموعہ ہے, بہترین طریقوں کا مجموعہ, یہی تو ذکر کیا گیا. تو وہ اصول تفسیر ہے. اب ہمیں سمجھنا ہے تفسیر کیا ہے. تفسیر کیا ہے؟ تفسیر کیا ہے؟ التفسیر لغتا و اصطلاحا. یہاں بھی دو میننگ بیان کریں گے, ایک ڈکشنری کے اعتبار سے
کہ اس کو میں نے اس دن ذکر کیا تھا کہ تفسیر کا لغوی معنی آپ کو جاننا ہے تو ایک عام شخص ڈکشنری اٹھائے گا اور اس میں دیکھے گا کہ تفسیر کا کیا مطلب ہے, تو وہاں ایک میننگ دی رہی ہوگی وضاحت کے معنی میں, بیان کے معنی میں وہاں, لیکن اس کو صرف لغوی طور پر ہر شخص سے سمجھ سکتا ہے. جہاں جائیے کوئی بھی مسلم ہو غیر مسلم ہو عربی جانتا ہے, ڈکشنری اٹھایا تفسیر کا مطلب اس کو سامنے آ گیا. اور دوسرا ہے اصطلاحی معنی جس کو سب لوگ نہیں سمجھتے بلکہ ایک خاص جماعت اپنے لیے اس کو تیار کرتی ہے اور وہ لفظ جب بولا جاتا ہے تو صرف وہی جماعت سمجھتی ہے. میں نے ایک مثال اس میں ذکر کیا تھا کہ کمپیوٹر کے ساتھ ایک ڈیوائس ہے, کیا ہے, ماؤس. ڈکشنری کے اعتبار سے اس کی میننگ کیا ہے, چوہا, رائٹ ہے. تمام لوگ اس کو جانتے ہیں, جو کمپیوٹر سے وابستہ ہے وہ بھی, جو کمپیوٹر سے وابستہ نہیں وہ بھی, سب اس کو ماؤس ریڈ کے اعتبار سے جانیں گے. لیکن جو لوگ کمپیوٹر جانتے ہیں یا ان کا کچھ بھی تعلق کمپیوٹر کے بارے میں ہے, ان کے سامنے آپ لفظ ماؤس جب بولیں گے تو فوراً ان کا ذہن کس پر جائے گا, اس ڈیوائس پہ جائے گا, ان کا ذہن رائٹ پہ نہیں جاتا. آپ اپنے بارے میں غور کریں کہ جب ہمارے سامنے ماؤس بولا جائے تو ہمارا ذہن رائٹ پہ نہیں جاتا, فوراً سب سے پہلے بار جو ذہن میں جاتا ہے وہ کیا ہے, وہ ڈیوائس. کیوں, کمپیوٹر جاننے والوں کا جو گروپ ہے اس میں اس لفظ کو اس معنی میں بنا لیا گیا ہے. یہ اصطلاح ہوا. میں چونکہ اپنے کچھ نئے ساتھی بھی ہیں ان کے اعتبار سے میں نے تھوڑا سا اس میں وضاحت کرنا چاہا کہ لغوی کا معنی یہ ہوتا ہے جو اس کو سب سمجھتے ہیں, ڈکشنری اٹھائیے سب جان جائیں گے, لیکن اصطلاحی کا مطلب ایک خاص جماعت کے لوگ اس کو اپنے لیے ایک خاص معنی کے لیے بیان کرتے ہیں. وہ لفظ جب بولا جاتا ہے تو وہ جماعت, وہ گروہ فوراً وہی معنی مراد لیتے ہیں اور بقیہ اور لوگ اس کو نہیں سمجھ پاتے کہ کس معنی میں اس کا استعمال کیا گیا. ایسے ہی میں نے ذکر کیا تھا کہ ہاسٹل وغیرہ میں ہوتا ہے کچھ ایسے الفاظ ہیں جس کو صرف ہاسٹل کے طلبہ جانتے ہیں, باہر کا کوئی آیا ہوا ہے اس کے سامنے کئی بار استعمال کیجیے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے, کیونکہ وہ سمجھتا نہیں ہے, وہ ڈکشنری کے اعتبار سے میننگ جانتا ہے, اسی بھی غور کرتا رہ جائے گا. لیکن جو ہاسٹل کے طلبہ ہیں جنہوں نے جس پس منظر میں اس کا ایک معنی تیار کیا گیا ہے وہ فوراً سمجھ جاتے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہاں تفسیر کا بھی لغوی اور اصطلاحی معنی ذکر کریں گے. تفسیر کا لغوی معنی کیا ہے, البیان والتوضیح. البیان والتوضیح, بیان کا مطلب بھی وضاحت کرنا اور توضیح کا مطلب بھی وضاحت کرنا. وضاحت سمجھ گئے نا, کسی چیز کو کھول کھول کے بیان کرنا, یہ ایسے ہے, یہ ایسے ہے, یہ ایسے, ایک دم ایکسپلین کر دینا. تو لغوی طور پر تفسیر کا معنی کیا ہے, البیان والتوضیح. البیان اور توضیح میں کوئی فرق ہے؟ نہیں, دونوں کا ایک ہی معنی, وضاحت کرنا, بیان کرنا, کھول کھول کے بیان کرنا. وکشف المغطى, کسی چیز کو ڈھکا گیا ہے اس کو کھول دینا, کسی چیز کو ڈھک دیا گیا ہے اس کو کھول دینا, اس کا نام بیان ہے, اسی کا نام توضیح ہے, اسی کا نام تفسیر ہے. آپ تفسیر بولیں, بیان بولیں, توضیح بولیں, وضاحت بولیں, تو تمام کا معنی یہ ہوگا کسی ایسی چیز کو کھول کے بیان کر دینا جو واضح نہیں تھی, ڈھکی چھپی تھی, سب کو معلوم نہیں تھا. جی شرح, تشریح بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں, تشریح کی شرح کر دینا. جی جی, جو ڈھکا ہوا ہے کوئی چیز, کشف معنی کھولنا, تو ڈھکی ہوئی چیز کو کھول کر کے بیان کر دینا اس کا نام کیا ہے, تفسیر ہے, اسی کا نام کیا ہے, بیان ہے, اسی کا نام ہے توضیح ہے, اسی کا نام ہے تشریح. ٹھیک ہے, تو تفسیر کا لغوی معنی ڈکشنری والا معنی کیا ہے, البیان والتوضیح. ومن ذلك قوله تعالی, اسی معنی میں, من ذلك اسی معنی میں اللہ رب العالمین کا قول ہے, یعنی آیت کریمہ آگے ذکر کریں گے
کہ اسی معنی میں وضاحت والے معنی میں، توضیح والے معنی میں اللہ رب العالمین کا یہ قول یا آیت کریمہ آئی ہے، کیا؟ وَلَا يَأْتُونَكَ بِمَثَلٍ إِلَّا جِئْنَاكَ بِالْحَقِّ وَأَحْسَنَ تَفْسِيرًا۔ اس آیت کریمہ کے ترجمہ سے پہلے اس کا پس منظر دیکھیں۔ قرآن کریم کو اللہ رب العالمین نے 23 سال میں وقفے وقفے سے نازل فرمایا، اور کفار اس بات کو لے کے پریشان تھے۔ ان کا کہنا یہ تھا کہ ایک ہی بار میں کیوں نہیں نازل کر دیتے، ایک ہی بار میں نازل کر دیں، ایک ہی بار میں کیوں نہیں؟ کیوں؟ وہ دیکھتے ہیں کہ جب بھی کوئی اعتراض کرتے اوپر سے وہی آ جاتی ہے۔ تو قرآن اللہ رب العالمین نے ایک بار میں نازل نہیں فرمایا، اس کی وجہ بیان فرمائی۔ وہ کیا؟ ایک تو یہ کہ آپ کے دل میں دھیرے دھیرے یہ باتیں ثابت ہوتی چلی جائیں، بیٹھتی چلی جائیں، دقت نہ آئے۔ دوسرا یہ ہے کہ وَلَا يَأْتُونَكَ بِمَثَلٍ، وہ کوئی بھی اعتراض لے کے آتے ہیں، وَلَا يَأْتُونَكَ بِمَثَلٍ، مثل مطلب اس طرح کوئی اعتراض، یہاں مراد اعتراض ہے کہ اسلام پر، نبی پر، اللہ کی ذات پر، قرآن پر، کوئی بھی اعتراض وہ لے کر کے آتے ہیں، اللہ فرماتا ہے إِلَّا جِئْنَاكَ بِالْحَقِّ، ہم بھی حق کے ساتھ، ہم بھی حق لے کر کے آ جاتے ہیں آپ کے پاس، یعنی حق پہنچا دیتے ہیں۔ وَأَحْسَنَ تَفْسِيرًا، یہ ہے ہمارا اصل، وَأَحْسَنَ تَفْسِيرًا، اور بہترین وضاحت لے کر کے آ جاتے ہیں۔ ان کی جو مشکلیں ہیں، جو اشکالات ہیں، جس میں لوگوں کو وہ پریشان کرنا چاہتے ہیں، اللہ رب العالمین اس کی بہترین وضاحت لے کر آتا ہے، بھیج دیتا ہے۔ تو تفسیر کا یہاں معنی وضاحت کے، فرمایا ای بیاناً و تفصیلاً، ای بیاناً و تفصیلاً، یعنی اس کا بیان، وضاحت۔ اس کا بیان کا مطلب کیا کریں گے؟ اس کا بیان کا مطلب اللہ تعالیٰ، نہیں، اس کا بیان لے کر کیا مطلب؟ اس کی وضاحت۔ ایک ہوتا ہے بیان جو اردو میں استعمال، خطاب، تقریر، حالانکہ وہ بھی یہی معنی میں ہے، کوئی بیان کرتا ہے تو چیزوں کو کھول کھول کے بیان کرتا ہے، وضاحت کرتا ہے۔ تو بیان یعنی وضاحت، بہترین وضاحت اللہ رب العالمین بھیج دیتا ہے۔ تفصیلاً، تفصیل کے ساتھ بھیج دیتا ہے، اسی کا نام کیا ہے؟ تفسیر۔ تو یہ تفسیر کا لغوی معنی ہے البیان والتوضیح، جس کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کو کھول کر کے بیان کرنا، جو تمام لوگوں پر واضح نہیں تھی، اب جو ہے واضح ہو جائے گی۔ وَلَا يَأْتُونَكَ بِمَثَلٍ، وہ لوگ آپ کے پاس کوئی اعتراض یا اشکال لے کے نہیں آتے، لفظی طور پر نا، الا مگر جِئْنَاكَ بِالْحَقِّ، ہم آپ کے پاس حق لے کر کے آ جاتے ہیں، وَأَحْسَنَ تَفْسِيرًا، اور بہترین وضاحت لے کر کے آ جاتے ہیں۔ یہ ہے اس کی لغوی میننگ، اس کا مفہوم ہوتا ہے کہ وہ کوئی بھی اعتراض اشکال لے کر کے آئیں، اللہ رب العالمین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اس کی بہترین توضیح، بیان اور حق لے کر کے اللہ رب العالمین آ جاتا ہے یا بھیج دیتا ہے۔ اشکال قاف سے ہے نا، چھوٹے قاف سے، قاف، ہاں، اشکال، مشکل سے، مشکل سے، جی۔ تو یہ تفسیر کا لغوی معنی ہے، کس کا ہے؟ کہ اصول تفسیر کا، تفسیر کا لغوی معنی ہے۔ جزاک اللہ۔ تفسیر کا اصطلاحی معنی شیخ، جو بیچ میں آیت آئی ہے، یہ مطلب یہ ڈیفینیشن کے ساتھ ہی اس کو لینا ہے؟ ہاں، یعنی تفسیر کا لغوی معنی البیان والتوضیح، دلیل اللہ رب العالمین نے اسی معنی میں قرآن میں استعمال کیا ہے، یہ بھی اس کے ڈیفینیشن میں آ گیا۔ ہاں، وَلَا يَأْتُونَكَ بِمَثَلٍ إِلَّا جِئْنَاكَ بِالْحَقِّ وَأَحْسَنَ تَفْسِيرًا۔ شیخ، ایک بار صرف اس کو ڈائریکٹ روانگی سے اردو میں لیجیے نا، جس کو پورے ڈیفینیشن کو ایک بار صرف اردو میں۔ اچھا، اور تفسیر، تفسیر کا لغوی معنی البیان والتوضیح، جس کا مطلب ہوتا ہے کسی چھپی ہوئی چیز کو کھول کے بیان کرنا، جیسا کہ اللہ رب العالمین نے اسی معنی میں اس کو استعمال کیا ہے، یا اللہ رب العالمین کی آیت میں یہ اسی معنی میں آیا ہوا ہے۔ وہ آیت کیا ہے؟ وَلَا يَأْتُونَكَ بِمَثَلٍ إِلَّا جِئْنَاكَ بِالْحَقِّ وَأَحْسَنَ تَفْسِيرًا۔
اب تفسیرہ کے بعد انہوں نے آگے لگایا بیانا و تفصیلا, یعنی تفسیر کا مفہوم یہاں کیا ہوا, بیان ہوا, تفصیل ہوا, جس کا مطلب ہم اوپر سمجھ کر آئے ہیں, یعنی وضاحت. تفسیر کی اصطلاحی معنی, یہ آج کے درس کا آخری حصہ, تفسیر کا اصطلاحی معنی اب میں پڑھتا ہوں, آپ لوگ ریپیٹ کرتے رہیں اور اس کے بعد پھر ترجمہ کرتا ہوں. کہتے ہیں تفسیر کا اصطلاحی معنی علم, ایک ایسا علم ہے, یفہم بہ, یفہم بہ کتاب اللہ المنزل علی نبیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم وذلك ببیان معانیہ واستخراج احکامہ وحکمہ. علم ایک ایسا علم ہے, یفہم بہ, جس کے ذریعہ سے سمجھا جاتا ہے, یفہم بہ, جس کے ذریعہ سے سمجھا جاتا ہے, کیا, کتاب اللہ, اللہ کی کتاب. علم یفہم بہ ایک ایسا علم ہے جس کے ذریعہ سے سمجھا جاتا ہے, کیا, کتاب اللہ, اللہ کی کتاب کو. اب آگے کا جو جملہ ہے وہ قرآن کا, کہ اللہ کی کتاب کون سی ہے, اس کی تعریف کرا رہی ہے. کون, اللہ کی کتاب تو بہت ساری ہیں, اللہ کی کتاب بہت ساری ہیں, دیگر انبیاء اکرام پر بھی تو آئی ہیں, تو یہاں اللہ کی کتاب سے مراد کون سی ہوگی. المنزل علی نبیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کی وہ کتاب جو اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کی گئی ہے. منزل نازل کی گئی, جس کو نازل کیا گیا ہے, علی نبیہ, اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. تو اب کا مفہوم کیا ہوا, علم ایک ایسا علم ہے, تفسیر ایک ایسا علم ہے, یفہم بہ, جس کے ذریعہ سے جانا جا سمجھا جاتا ہے, کتاب اللہ المنزل علی نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم, ایک ایسا علم ہے جس کے ذریعہ سے سمجھا جاتا ہے اللہ کی اس کتاب کو جو اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی. اس کو ایک لفظ میں آپ ایسے بھی کہہ سکتے ہیں, ایک ایسا علم ہے جس کے ذریعے سے قرآن کو سمجھا جاتا ہے, جس کے ذریعے سے قرآن کو سمجھا جاتا ہے. اب یا تو جیسا عبارت سامنے ہے کہ ایک ایسا علم جس کے ذریعے سے اللہ کی اس کتاب کو سمجھا جاتا ہے جو محمد اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کی گئی. اور یہ کیسے ہو سکتا ہے, کہتے وذالک, یہ سمجھنا کیسے ہو سکتا ہے, ببیان معانی ہی, قرآن کے معانی کی وضاحت کے ذریعہ سے, و استخراج احکام ہی و حکم ہی, اس کا ترجمہ آپ لوگ کریں گے, و استخراج احکام ہی و حکم ہی, کس کا احکام, ہاں احکام ہی, قرآن سے, قرآن کے احکام کو نکالنے اور قرآن کی حکمتوں کو نکالنے کے ذریعہ سے اور قرآن کے معانی کی وضاحت کے ذریعہ سے قرآن کو سمجھا جا سکتا ہے. یہاں دو چیزیں ہیں, ایک چیز تو یہ ہے کہ یہ ایسا علم ہے, کون, تفسیر, ایسا علم ہے جس کے ذریعے سے قرآن کو سمجھا جاتا ہے. دوسری بات, قرآن کو کیسے سمجھا جاتا ہے, اس کے لیے تین چیزیں بیان کی انہوں نے, کیا, قرآن کے معانی کی وضاحت اور قرآن کے احکام اور نصیحت کی باتوں کو نکال کر کے بیان کرنے سے. ٹھیک, وذالک, وہی کیا کہا پہلے اس میں, کہ علم یفہم بہ القرآن کتاب اللہ, کہ ایسا علم ہے جس کے ذریعہ سے قرآن کو سمجھا جاتا ہے, لیکن کیسے سمجھا جائے گا, یہ اسی وقت ہوگا جب قرآن کے معنی کی وضاحت کی جائے, قرآن کے معنی کی وضاحت, بیان, وضاحت کیا جائے, وہ استخراج احکام ہی وحی کمی ہی, اور قرآن کے احکام اور حکمت والی باتوں کو نکال کر کے بیان کیا جائے, تب قرآن سمجھ میں آئے گا, یا نکالنے لگے تب قرآن سمجھ میں آئے گا. جی, وذالک کا مرجع وہی ہے, تفہیم القرآن. کون سے تفہیم القرآن, فہم القرآن. ٹھیک, ہاں,
قرآن کو سمجھنا سمجھانا یہ کیسے ممکن ہوگا؟ وَذَلِكَ کا اشارہ اس کی جانب، یہ کیسے ہوگا؟ بِبَيَانِ مَعَانِيهِ، قرآن کے معنی کی وضاحت کے ساتھ. اور کیسے ہوگا؟ اِسْتِخْرَاجِ أَحْكَامِهِ وَحِكَمِهِ، قرآن کے احکام اور حکمتوں کو نکالنے سے، مستنبط کرنے سے، نکال کر کے واضح کر بیان کرنے سے قرآن کا کو سمجھا جا سکتا ہے. یہ ہوا کیا ہوا؟ تفسیر کی اصطلاحی تعریف. لغوی تعریف ہے تفسیر کی، البیان والتوضیح، وضاحت کرنا اور کسی چھپی ہوئی چیز کو کھول کر بیان کرنا. اور اس کی دلیل کیا ہے؟ اللہ رب العالمین نے اس معنی میں قرآن کریم کی آیت ذکر فرمائی ہے کہ وَلَا يَأْتُونَكَ بِمَثَلٍ إِلَّا جِئْنَاكَ بِالْحَقِّ وَأَحْسَنَ تَفْسِيرًا. وہاں لفظ تفسیر جو آیا ہے وضاحت کے معنی میں آیا ہے. ٹھیک، اصطلاحی تعریف کیا ہے؟ کہ ایک ایسا علم ہے جس کے ذریعے سے قرآن کو سمجھا جا سکتا ہے. اور یہ قرآن کا سمجھنا کیسے ہوگا؟ قرآن کے معنی کو وضاحت کرتے ہوئے، قرآن کے احکام اور حکمت والی باتوں کو نکال نکال کر کے پیش کرنے کی وجہ سے قرآن کو سمجھا جا سکتا ہے.